يا شهر البركات، يا رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صلِّ وسلِّم وبارِك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. ایک بھائی نے حضرت سلیمان ابن سرت تعالی عنہ کے بارے میں پوچھا ہے، سلیمان ابن سرت تعالی عنہ کو اہل بیت سے خاص محبت تھی، تو جو لوگ اہل بیت سے خاص محبت رکھتے ہیں وہ اس نام سے واقف بھی ہیں اور ان کے بارے میں جاننا بھی چاہتے ہیں. ان کا نام آپ نے کئی دفعہ سنا، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی حیات طیبہ کے ضمن میں، پھر امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی حیات طیبہ کے ضمن میں، تو اس لیے لوگوں کو پھر جنہوں نے یہ نام پہلے بھی سن رکھا ہے ان کو پھر یہ ہوا کہ بھئی ان کے بارے میں کچھ اور تفصیلات اگر آپ بتا سکیں. بہت ساری تفصیلات ان کے ضمن میں آتی ہیں، بعض طبقات ابن سعد میں، بعض اخبار و اطوال میں، اور اسی طرح اور مختلف کتابیں ہیں جن میں تہذیب ہو گئی، تاریخ الکبیر ہو گئی، معارفت الصحابہ ہو گئی، تاریخ الاسلام ہو گئی، اسی طرح بعض ریفرنسز آپ کو ان کے بارے میں فتح الباری میں بھی ملتے ہیں. علاوہ ازیں اس کے ان کے بڑی تفصیل کے ساتھ ان کے مختلف واقعات امام طبری نے بھی جمع کیے ہیں. تو میں ایک طالب علم آدمی ہوں، اپنی طالب علمانہ کوشش کے تحت بعض حالات ان کے جمع کرنے کی میں نے کوشش کی ہے. بعض حالات زیادہ تفصیل میں ہیں، بعض کم تفصیل میں ہیں. اگر ایک درس ذرا زیادہ طویل ہوا تو پھر انشاءاللہ تعالی دو دروس کے ضمن میں اس کو کور کرنے کی کوشش کروں گا. تو حضرت سلیمان ابن سرت رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں پڑھتے ہیں. تو حضرت سلیمان ان کا نام تھا، لیکن یہ نام ان کو بچپن میں نہیں دیا گیا تھا، یہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عطا کیا ہوا نام تھا. تو آپ اس سے بھی اندازہ کر سکتے ہیں کہ ان کا یہ نام سلیمان حضور کا عطا کیا ہوا نام ہے. ان کا جو نام تھا زمانہ جاہلیت میں اسلام لانے سے قبل وہ تھا یسار، حضور نے بدل کر سلیمان رکھ دیا، تو سلیمان ابن سرت، سرت تو ان کے والد کا نام ہے. تو قبول اسلام کے بعد صحبت نبی سے مستفید ہوئے، جیسا کہ طبقات ابن سعد میں آتا ہے. ان کی جو کنیت تھی وہ تھی ابو مطرف. کنیت کیا ہوتی ہے ایک دفعہ پھر بتا دوں کہ عرب میں ایک قاعدہ ہوتا تھا کہ جو سب سے بڑا لڑکا ہوتا تھا اس کے نام پر باپ کو ابو کے اضافے کے ساتھ بلاتے تھے. مثال کے طور پہ حضرت علی کرم اللہ وجہ آپ کے سب سے بڑے صاحبزادے امام حسن، تو آپ کی کنیت ہوئی ابو الحسن. اسی طرح جو ہے ان کا جو بیٹا تھا اس کا نام تھا مطرف، تو حضرت سلیمان بن سرت کی کنیت پڑی ابو مطرف، یعنی مطرف کے باپ. یہ عربوں میں ایک طریقہ ہے. اب ہمارے بھی عرب دوست ہیں، میرے سب سے بڑے لڑکے کا نام یوسف ہے تو وہ مجھے ابو یوسف بلاتے ہیں، بعض نام سے بلاتے ہیں، تو ان کے پاس یہ ایک طریقہ ہوتا ہے. بارہ تو ان کا نسب نامہ جو ہم تک پہنچتا ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا تعلق بنو خزاع سے تھا، آپ خزائی تھے، تو آپ ہیں سلیمان بن سرت بن جون بن ابی الجون بن منقط بن ربیعہ بن سرم بن خنیس بن حرام بن حبشیہ بن سلول بن کعب بن عمر بن ربیعہ خزائی. تو یہ بڑی تفصیل کے ساتھ اس کو علماء نے جمع کیا. مثال کے طور پر تہذیب الکمال میں آپ کو مل جائے گا جلد نمبر 1 پیج 454 پر، اسی طرح طبقات ابن سعد کی جلد نمبر 4، اسی طرح معرفت الصحابہ، اسی طرح الاصابہ، اسی طرح تاریخ الکبیر، الجرح والتعدیل، تاریخ بغداد، سیر الاعلام النبلاء، تہذیب التہذیب، تاریخ الاسلام، طبقات ابن سعد، کئی کتابوں میں یہ آتا ہے. سیر الاعلام النبلاء میرے پاس عربی زبان میں موجود ہے، ابھی تک مجھے اس کا اردو ترجمہ نہیں ملا. تو عربی زبان میں اگر آپ لوگ جانتے ہیں تو آپ عربی زبان میں یہ کتاب پڑھ سکتے ہیں، بہت ہی زیادہ اس کے اندر ڈیٹیلز موجود ہے. سیر الاعلام النبلاء امام ذہبی کی کتاب ہے، بہت تفصیل کے ساتھ انہوں نے اس میں صحابہ کرام اور دیگر لوگوں کے حالات زندگی جمع کیے. تو بہرحال حضرت سلیمان بن سرت جو ہے آپ صحابی رسول ہیں، اور علامہ ذہبی کے نزدیک آپ صغار صحابہ میں شمار کیے جاتے ہیں، لیکن علامہ حجر عسقلانی
علامہ عینی، علامہ قسطلانی رحم اللہ اجمعین، ان کو یہ اصحاب جو ہے آپ کو افاضل صحابہ میں شمار کرتے ہیں، جیسا کہ امام اسی جس طرح فتح الباری میں یا عمدۃ القاری میں یا ارشاد الساری میں، یہ بخاری کی شرح ہیں یہ تینوں کتابیں، اور بڑی عمدہ شرح ہیں بخاری شریف کی، کہ اتنی عمدہ شرح ہیں کہ ان سے بہترین شرح آج تک بخاری کی لکھی نہیں گئی، تو ان میں یہ تفصیل آتی ہیں کہ آپ جو ہے وہ افضل الصحابہ میں شمار کیے جاتے ہیں. تو آپ نے براہ راست حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حدیث کا سماع کیا، علاوہ ازیں جن صحابہ سے آپ کا سماع ثابت ہے جیسا کہ الاصابہ وغیرہ میں بھی آتا ہے، اور تاریخ الاسلام میں، اور تہذیب الکمال میں، اور سیر الاعلام النبلاء میں، اور التہذیب التہذیب میں، تو وہ صحابی رسول ہیں ابی ابن کعب مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ، اسی طرح جبیر ابن مطعم، اور امام حسن ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ. تو یہ چار صحابہ، ان کے زیادہ تر نام ہمیں ملتے ہیں کہ جن سے آپ نے براہ راست حدیثیں لی ہیں. اچھا، آگے جن لوگوں نے ان سے حدیثیں روایت کی ہیں، کن سے؟ حضرت سلیمان بن سرد سے، تو ان میں جن لوگوں کا نام آتا ہے وہ ایک ہے ابو اسحاق سبیعی، اسی طرح تمیم بن سلمہ، اسی طرح شقیر عبدی، اسی طرح شمر، اسی طرح دبثم ضبی، عبداللہ بن یسار جہنی، عدی بن ثابت، ابو الضحا، مسلم بن صبیح، یحییٰ بن یعمر، اور ابو عبداللہ جدلی. تو یہ تو ہو گئے تابعین، کیونکہ انہوں نے ڈائریکٹ آپ سے سماع کیا ہے، تو تابعین کی یہ جماعت ہے. ان کے نام جو ہیں جن کتابوں سے اخذ کیے گئے ہیں ان میں تاریخ بغداد ہے، اسی طرح الاصابہ ہے، تہذیب الکمال ہے، اور جرح و تعدیل کی یہ کتاب، ان کتابوں سے یہ تفصیلات جو ہے آپ کے سامنے میں نے جمع کی. تو اس لیے آپ کو حوالے بھی دیے جا رہا ہوں تاکہ آپ میں سے وہ لوگ جو طالب علم ہیں انہیں پتا ہو کہ کن کتابوں میں یہ ریفرنسز آپ کو مل جائیں گے. حضرت علی کرم اللہ وجہ کے یہ پرجوش حامیوں میں سے تھے. جنگ صفین میں انہوں نے بڑے بڑے کارنامے دکھائے. شامی فوج کے مشہور بہادر حوشب ذی ذلیم کو انہی نے مارا تھا، جس کی تفصیلات اخبار و اطوال میں آتی ہیں پیج 198 پر. اسی طرح اس جنگ میں سلیمان بن سرد جو ہے وہ زخمی ہوئے تھے، اور بہت زخمی ہوئے تھے، لیکن کوئی زخم ان کے پشت پر نہ تھا. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ان کی بہادری اور شجاعت کا اندازہ ہوتا ہے کہ سب کے سب زخم وار ان کے سینے پر تھے. صلح نامہ ہوا جب اس کی کتابت کی گئی جنگ صفین میں، بڑی تفصیل کے ساتھ جنگ صفین میں نے مولا علی کی سیرت میں جمع کی ہے، آپ وہاں جا کر اسے سن سکتے ہیں. تو صلح نامہ کی جب کتابت کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے انہوں نے کہا کہ یا امیر المومنین، اگر اس وقت کوئی مددگار ہوتا تو ہم ہرگز یہ معاہدہ منظور نہ کرتے. تو یہ رائے بھی ان کی اخبار و اطوال میں آتی ہے. حضرت علی کرم اللہ وجہ کی شہادت کے بعد اسی طرح یہ آپ کی اولاد کے بھی ساتھ رہے، اور حسنین کریمین کے ساتھ رہے، اور حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی دور خلافت میں بھی آپ کے ساتھ رہے، اور اس کے بعد حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ بھی یہ رہے. باضابطہ انہوں نے خط لکھ کر آپ کو کوفے آنے کی بھی دعوت دی. لیکن یہ عجیب اتفاق ہے کہ جب حضرت حسین تشریف لائے تو سلیمان بن سرد نے ان کی کوئی مدد نہ کر سکے، اور کربلا کا واقعہ جو ہے وہ پیش آیا. اس واقعے پر ان لوگوں کو سخت افسوس ہوا، ندامت ہوئی، اور اس کے بعد یہ میں آپ کے سامنے اس کو کنسائسلی جمع کر رہا ہوں اور پھر ڈیٹیل میں بھی بتاؤں گا. تو اس کے بعد کیا ہوا کہ سلیمان بن سرد اور ان کے دوسرے ساتھی یعنی مسیب بن نخبہ، یہ بہت نادم اور شرمسار ہوئے. انہوں نے طے کیا کہ ہم حضرت حسین کے خون کا انتقام لیں گے. اور پھر سن 65 ہجری میں ایک بہت ہی زبردست توابین کی ایک جنگ ہے، توابین کی ایک جماعت ہے وہ نکلی، اور پھر قرقیسیہ کے قریب عین الوردہ پہ. اس کو میں توابین کی جنگ بھی شاید میں کور کر چکا ہوں پہلے، مجھے یاد پڑتا ہے، لیکن بارہ حضرت سلیمان بن سرد کے واقعے میں ہم پھر ذکر کریں گے. صحابہ کرام کا ذکر ہے، اس ذکر سے تو ویسی بھی رحمتیں نازل ہوتی ہیں. تو پھر اس جنگ میں آپ شہید ہوئے، اور جب آپ شہید ہوئے تو آپ کی زبان پر یہ الفاظ تھے، فستو برب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم میں جیت گیا، فستو برب الکعبہ، میں کامیاب ہو گیا. تو یہ کامیابی کی دلالت ہے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے شہادت کے منصب پر فائز کیا. اس طرح ابن رسول امام حسین کے خون کے انتقام میں جان دے کر گزشتہ غلطی کی آپ نے تلافی کی، اور حضرت حسین کی محبت کے جرم میں
ان کا سر کاٹ کر ظالم جابر مروان بن حکم کے پاس بھیجا گیا، جس کی تفصیل طبقات ابن سعد میں آتی ہے. بعض تفصیلات کو جیسا میں نے آپ سے کہا میں تفصیلاً بھی ذکر کروں گا، ابھی میں کنسائسلی آپ کے سامنے باتیں رکھ رہا ہوں. تو سلیمان بن سرد جو ہے وہ دراصل کوفے کے رہنے والے تھے، خزیمہ کے محلے میں ان کا مکان تھا. کہ آپ سے آپ میری تفصیل کے ساتھ میں نے آپ کو یہ بات بتائی تھی، جب کوفہ آباد ہوا تھا تو اس میں مختلف محلے قائم کیے گئے تھے، تو ہر قبیلے کے مختلف محلے تھے، تو ان محلے میں انہی قبیلے کے لوگ رہا کرتے تھے. تو آپ کا تعلق جس محلے سے تھا تو خزیمہ کے محلہ تھا، کیونکہ آپ کا تعلق جو ہے بنو خزاعہ سے تھا، تو آپ خزیمہ کے محلے میں آپ رہتے تھے. اعزاز و اشراف میں آپ ممتاز حیثیت رکھتے تھے، اور بالکل آپ سن رسیدہ تھے، اور صاحب مرتبہ و کمال بھی تھے، اور عبادت و ریاضت میں بھی بہت بلند و بالا آپ کا بلند مرتبہ تھا، تو اسے بھی استعاب وغیرہ میں روایت کیا گیا ہے. اور بعض راوی تو لکھتے ہیں کہ جب آپ کو شہید کیا گیا تو آپ بہت زیادہ کبیر السن تھے، عمر رسیدہ تھے. 93 سال آپ کی عمر بتائی جاتی ہے. جو آپ کی تاریخ وفات کے ضمن میں مختلف اقوال آتے ہیں، بعضوں کا قول ہے کہ رمضان مبارک کا مہینہ تھا. بہرحال تو یہ چند ایک تفصیلات خلاصتاً آپ کے سامنے رکھی ہیں. اب ان کی کچھ تفصیلات بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں، تاکہ پھر آپ لوگوں میں سے جن لوگوں کو تفصیل جاننے کا بھی ایک شوق ہوتا ہے، ایک علم، ایک شغف ہے، کہ سلیمان بن سرد جو ہے جب امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نکلے مکہ مکرمہ کی طرف، تو سلیمان بن سرد کے مکان میں پھر شیعان علی جمع ہوئے. حضرت معاویہ کے انتقال کر فرمانے کا جو ذکر ہے اس کو ذکر کر کے پھر ان لوگوں نے تو شکر کیا، کیونکہ یہ تو حضرت معاویہ کو پسند نہیں کرتے تھے جماعت، کیونکہ شیعان علی تھے. ابن سرد نے کہا کہ بھئی معاویہ ہلاک ہو گیا اور حسین نے بیعت میں تعامل کیا اور وہ مکہ میں چلے آئے ہیں. تم لوگ ان کے اور ان کے والد کے شیعہ، یعنی کہ تم ان کے جماعت ہو، ان کے تم شیعہ ہو، اگر تم ان کی نصرت اور ان کی دشمن سے جہاد کرنا چاہتے ہو تو تم ایسا کرو کہ حضرت امام حسین کو لکھو، اور اگر تم کو اندیشہ ہو ڈر جانے کا یا بزدلی کا تو ان کو دھوکہ نہ دو. سب نے کہا کہ ہم ان کے دشمن سے قتال کریں گے، اپنی جانیں ان پر نثار کریں گے. تو انہوں نے کہا بھئی ٹھیک ہے، پھر اس ضمن میں اگر ایسی بات ہے تو ان کو خط لکھو. تو خط لکھا گیا، جس کے الفاظ کچھ اس طرح تھے جیسا کہ امام طبری نے اس کو جمع کیا اپنی جلد نمبر 4 حصہ اول میں، کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، حسین بن علی کو سلیمان بن سرد اور مسید بن الجبہ اور رفاعہ بن شداد اور حبیب بن مظاہر اور کوفے کے شیعہ مومنین مسلمین کی طرف سے السلام علیک. ہم لوگ حمد کرتے ہیں اللہ کی جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور پرستش کے لائق نہیں. بعد اس کے شکر ہے اللہ کا کہ اس نے آپ کے سرکش و گمراہ دشمن کو خاک میں ملا دیا، جس نے اس امت کی حکومت کو دبا لیا تھا، غنائم کو چھین لیا تھا، ان کے بغیر مرضی ان کا حاکم بن بیٹھا ہے. نیک بندوں کو اس نے قتل کر ڈالا تھا اور بدکاروں کو رہنے دیا تھا. مال خدا کو ظالموں میں دست بدست وہ پھرا رہا تھا. عذاب اس پر نازل ہو جس طرح سموت پر نازل ہوا. ہم لوگوں کا ہدایت کرنے والا کوئی نہیں، آپ تشریف لائیے، شاید آپ کی وجہ سے خدا ہم سب کو ایک دفعہ پھر جمع کر دے. نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قصر عمارت میں موجود ہیں، ہم جمعے میں ان کا ساتھ نہیں دیتے، نہ عیدگاہ میں ان کے ساتھ جاتے ہیں. ہمیں اتنا معلوم ہو جائے کہ آپ ہمارے پاس تشریف لا رہے ہیں تو ہم ان کو اس طرح نکال دیں کہ انہیں شام میں انشاءاللہ چلا جانا پڑے. والسلام علیکم ورحمت اللہ علیہ. تو بہرحال یہ بات انہوں نے آپ نے دیکھا، جیسا کہ میں نے تو عبارت ویسی آپ کے سامنے پڑھ دی جیسے خط میں موجود ہے، تو اس طرح آپ کو پتا ہوگا کہ یہ حضرت علی کرم اللہ وجہ کے بالکل ساتھ جڑے ہوئے تھے، حضرت معاویہ کو پسند نہیں کرتے تھے، اور اس کے بعد انہوں نے دیکھا کہ یہ ایک موقع ہے کہ ایک دفعہ پھر شاید مسلمان اہل بیت کی قیادت میں جمع ہو جائے. تو اس طرح کے اور خطوط بھی امام حسین کو لکھے گئے، تو یہ ایک خط جو ہے یہ ادھر سے آیا اور ان خطوط میں شامل تھا جو حضرت امام حسین کو لکھے گئے. بہرحال جب حضرت امام حسین بن علی رضی اللہ تعالی عنہ شہید ہوئے اور ابن زیاد اپنی لشکر گاہ سے جو اس نے نخیلہ میں تھا واپس آ کر کوفے میں داخل ہوا، تو اب شیعہ جو ہے وہ آپس میں ملاقات کرنے میں ایک دوسرے پر ملامت کرنے لگے، اور سب کے سب بہت پشیمان ہوئے اور یہ سمجھے کہ ہم سے بہت بڑا قصور سرزد ہوا. تو یہاں پہ جو لفظ شیعہ کا اطلاق ہو رہا ہے تاریخ طبری میں، اس سے مراد شیعان علی ہیں، حضرت علی کرم اللہ وجہ کے فدائی، آپ کے ساتھ اہل بیت کے ساتھ جڑے ہوئے وہ لوگ
جو اپنے آپ کو شیعان علی کہتے تھے، ان یہاں مراد وہ ہیں، تو انہوں نے ایک دوسرے کو ملامت کرنی شروع کی کہ دیکھو یہ تم سے بہت بڑا ایک قصور سرزد ہو گیا ہے، امام حسین کیوں نے تمہیں اپنی تم نے انہیں بلایا اور تم ان کی مدد کے لیے نہیں نکلے، تو اب ہم نے یہ کلنک کا ٹیکا، یہ گناہ کا داغ اپنے اوپر سے مٹانا ہے اور اس کا بدلہ لینا ہے، یا ہم خود ختم ہو جائیں گے یا ان کو نہیں چھوڑیں گے۔ تو کوفے کے رؤساء شیعہ میں سے 5 شخصوں کی طرف یہ لوگ اس باب میں رجوع ہوئے، ان میں سے ایک سلیمان بن سرد خزائی حضور کے صحابی ہیں، ایک اسی طرح مسیب فزاری حضرت علی کے بہترین اصحاب میں سے تھے، تابعی تھے، اور عبداللہ بن عزری اور عبداللہ تیمی اور رفاعہ بجلی، ان لوگوں نے ان سے التجا کی تو یہ 5 شخص سلیمان بن سرد کے گھر جمع ہوئے۔ یہ لوگ بہترین اصحاب علی میں سے تھے اور ان کے ساتھ شرفاء اور رؤساء شیعہ میں سے بہت سارے لوگ تھے۔ مسیب نے لوگوں کی طرف رخ کر کے ایک تقریر شروع کی، حمد و ثنا اللہ تعالیٰ کی، حمد و ثنا بیان کی، حضور پر صلوات بھیجے، اس کے بعد کہا کہ بھئی ہم لوگ بہت دنوں جی چکے ہیں اور انواع و اقسام کی آفتوں کا ہم نے سامنا بھی کیا ہے، ہمیں اپنے پروردگار کی طرف اب رجوع ہو جانا چاہیے کہ ہمیں ان لوگوں میں نہ شمار کرے جن سے کل کے دن وہ یہ کہنے والا ہے کہ کیا کیا ہم نے، تمہاری اتنی عمریں نہیں کی کہ جس میں نصیحت والا نصیحت لے، جبکہ ایک پیغمبر بھی تمہیں متنبہ کرنے کو آ چکا تھا، اس لیے تو امیر المومنین نے فرمایا کہ جس عمر میں ابن آدم پر خدا نے حجت تمام کر دی وہ 60 برس ہیں، تو ہم لوگ تو بہت جی چکے، ہم لوگ اب یہ آرزو نہیں کرتے کہ مزید جئیں۔ بارہ وہ ایک طویل اجتماع ہوا اور اس میں انہوں نے اس بات پر رجوع کیا کہ اب ہم نے اس کا بدلہ لینا ہے۔ اچھا، پھر اس میں رفاعہ بجلی کی ایک تقریر بھی ہمارے سامنے آتی ہے، اس کو امام طبری نے جمع کیا ہے کہ مسیب کے بعد، پہلے تو مسیب کھڑے ہوئے، پھر مسیب کے بعد جو ہے رفاعہ نے بڑھ کر سب سے بیشتر تقریر کی، اللہ کی حمد و ثنا بیان کی، اور اس کے بعد انہی باتوں کو دہرایا اور پھر کہا کہ بھئی ہماری جمعیت میں سب تم کو دوست رکھتے ہیں، تو اگر تمہاری رائے ہو اور ہمارے اصحاب کی بھی رائے ہو تو شیخ شیعہ صحابی رسول سلیمان بن سرد کو، جن کا قدم سب پر سبقت رکھتا ہے، کیونکہ وہ صحابی رسول ہیں، ہم سب تابعی ہیں، تو اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ ہم انہیں امیر بنا لیں۔ ان کے بعد عبداللہ بن وال اور عبداللہ بن سعد نے تقریر کی حمد و ثنا کے بعد، انہوں نے بھی وہی بات کہی جو رفاعہ بجلی کی زبان سے نکلی تھی، انہوں نے مسیب کی بزرگی اور فضل کا اقرار کیا اور سلیمان بن سرد کی سبقت کا اظہار کیا اور ان کے امیر ہونے پر اپنی مرضی کا اظہار کیا۔ مسیب بول اٹھے کہ اچھی بات تم نے کہی، یہ توفیق الہی تمہارے لیے ہوئی، تم دونوں کی رائے سے مجھے بھی اتفاق ہے، ہم سلیمان بن سرد کو اپنا امیر بناتے ہیں۔ اچھا، حمید بن مسلم کہتا ہے کہ جب سلیمان بن سرد کو امیر بنایا ہے، میں بھی ان کے گھر میں موجود تھا اور بزرگان اور شہ سواران شیعہ میں سے 100 آدمیوں سے زیادہ اس وقت ان کے مکان میں تھے۔ سلیمان بن سرد نے بہت سخت گفتگو کی اور اسی خطبے کو ہر جمعے کے دن بار بار دہراتے رہے جو مجھے پہلے ہی حفظ ہو گیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ حق تعالیٰ کی خدا کے سوا، حق تعالیٰ کی خدا کے سوا نہیں، اللہ تعالی ہمارا رب ہے اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی طرف سے بھیجے ہوئے پیغمبر۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالی کی حمد و ثنا بیان کی، حضور پر صلوات بھیجے اور پھر بڑی تفصیل کے ساتھ انہوں نے اپنا بیان کیا کہ ہمارے بزرگوں پر ظلم ہو رہا ہے، اور وہ بہت طویل تقریر ہے، اس کی ایک ایک بات میں آپ کے سامنے اگر رکھوں گا تو یہ درس بہت طویل ہو جائے گا۔ بہرحال انہوں نے بڑے غضبناک انداز میں کہا کہ اٹھو اس سے پہلے کہ تمہارا رب تم پر غضبناک ہو، تم جب تک اسے راضی نہ کر لو اپنی بیویوں اور اپنے بچوں کے پاس نہ جانا، میں جانتا ہوں واللہ جب تک ان کے قاتلوں سے لڑ کر تم ان کو ہلاک نہ کرو گے خدا تم سے راضی نہ ہوگا، سنو سنو موت سے ہرگز نہ ڈرو، اللہ والے موت سے نہیں ڈرا کرتے اور وہ جو موت سے ڈرتے ہیں وہ ضرور ذلیل ہو کے رہتے ہیں۔ بہرحال اس کے بعد انہوں نے اپنی طویل تقریر کو جاری رکھا، ان کی طویل کے آخر میں خالد بن سعد اٹھ کھڑے ہوئے اور کہا کہ اگر میں جانتا اپنے تئیں قتل کرنے سے مجھے گناہ سے نجات ہو جائے گی اور میرا پروردگار مجھ سے خوش ہوگا تو آج ہی میں اپنے آپ کو قتل کر دیتا۔ اسی طرح پھر اور جوش و ولولہ مسلمانوں میں پیدا ہوا۔ حذیفہ بن یمان کے فرزند حضرت حذیفہ بن یمان جو صحابی رسول ہیں، ان کے بیٹے سعد بن حذیفہ بن یمان اس وقت مدائن میں رہتے تھے،
تو ان کو سلیمان بن سرد نے خط لکھا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سلیمان بن سرد کی طرف سے سعد بن حذیفہ کو اور ان کے پاس مومنین میں سے جو لوگ ہیں انہیں سلام پہنچے۔ دیکھیے دنیا وہ مقام ہے کہ نیکی یہاں یہاں سے چل بسی اور برائی جو ہے وہ درپیش ہے، اسے اہل سرد سے نفرت ہے اور خدا کے نیک بندوں نے اس سے علیحدہ ہونے کا عزم کر لیا ہے۔ انہوں نے اپنی تھوڑی سی دنیا جو ناپائیدار تھی دے کر حق تعالیٰ کے ثواب کثیر کو جو دولت پائندہ ہے مول لے لیا ہے۔ تو ہم نے شیعان علی نے اس بات پر غور کیا کہ پیغمبر کے نواسے کو ہم نے بلایا، وہ ہمارے بلاوے پہ چلے آئے، لیکن جب انہوں نے پکارا تو ہم نے جواب نہ دیا، انہوں نے جب پلٹ جانے کا ارادہ کیا تو روک لیے گئے، امان مانگی تو امان نہ دی گئی، اور انہوں نے ان لوگوں سے کنارہ کرنا چاہا تو انہوں نے ان کو نہیں چھوڑا، ان پر حملہ کیا اور ان کو قتل کیا اور ان پر ظلم کیے۔ تو اس کے بعد جو ہے انہوں نے کوشش یہ کی کہ یہاں پر ابھارا جائے کہ اور لوگوں کو بھی جمع کیا جائے۔ تو بہرحال 65 ہجری میں مقام نخیلہ میں یہ لوگ ملے اور اس کے بعد وہ بات آگے چلی۔ تو پورا ایک پلان انہوں نے حضرت سعد بن حذیفہ کو لکھ کے دیکھا۔ تو سعد بن حذیفہ کو کا شیعہ اہل بیت سے خطاب وہ بھی ہمارے سامنے آتا ہے۔ تو یہ خط سعد کے پاس عبد الملک عبداللہ بن مالک تائی کے ہاتھ روانہ کیا گیا۔ سعد نے اس خط کو پڑھ کر مدائن میں جو شیعہ تھے ان کو بلایا۔ کوفے کے بہت لوگ مدائن میں رہا کرتے تھے، انہیں یہ جگہ پسند آ گئی تھی، یہیں بس گئے تھے۔ تقسیم و وظائف کا جب زمانہ ہوتا تھا تو کوفے میں آ کر اپنے وظیفوں کو لے کر پھر مدائن میں چلے جاتے تھے۔ یہ لوگ جب آئے تو سعد بن حذیفہ نے سلیمان بن سرد کا خط ان کو پڑھ کر سنایا۔ اس کے بعد حمد و ثنا باری تعالیٰ بجا لائے اور کہا کہ بھائی تم سب لوگ حسین کی نصرت پر اور ان کے دشمن سے جنگ کرنے پر عزم جو ہے اور باہمی اتفاق کر چکے تھے، لیکن ان کے قتل ہو جانے سے پہلے تم کو موقع نہ ملا۔ خداوند عالم تم کو اس نیک ارادے کا اور نصرت حسین اتفاق کرنے کا بہترین ثواب عطا فرمائے گا۔ اب یہ خط تمہارے بھائیوں نے بھیجا ہے، تمہیں جرت دلاتے ہیں، تم سے مدد چاہتے ہیں، تمہیں حق کی جانب بلاتے ہیں، جس کے لیے تم خدا سے بہترین اجر و ثواب کی امید رکھتے ہو۔ بتاؤ تمہاری کیا رائے ہے، اب کیا کہتے ہو؟ سب نے اتفاق سے کہا کہ ہم ان کی اس بات کو قبول کرتے ہیں، ہم ان کے ساتھ شریک ہو کر قتال کریں گے، جو ان کی رائے ہے وہی ہماری رائے ہے۔ عبداللہ بن تائی جو اس خط کو لانے والے تھے، عبداللہ بن مالک تائی، وہ کھڑے ہوئے، اللہ کی حمد و ثنا بیان کی اور کہا ہم نے اپنے برادران ایمانی کی بات کو قبول کیا اور جس امر کی طرف وہ ہمیں بلاتے ہیں ہم موجود ہیں۔ سعد بن حذیفہ نے اس خط کا جواب لکھ کر عبداللہ بن مالک تائی کے ہاتھ سلیمان بن سرد کو روانہ کیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سلیمان بن سرد کو سعد بن حذیفہ کی طرف سے ان سب مومنین کو جو ان کے ساتھ ہیں سلام پہنچے۔ میں نے تمہارے خط کو پڑھا اور تمہارے برادران ایمانی کی جماعت جس امر پر متفق ہوئی ہے اور اس میں تم ہم لوگوں کو شریک کرنا چاہتے ہو، میں اس امر کو بخوبی سمجھتا ہوں اور سمجھ بھی گیا ہوں۔ خدا نے تمہیں ثواب کی ہدایت کی بڑی فضیلت تم کو میسر ہوئی، ہم لوگ دل سے سعی و کوشش کرتے ہیں اور کر رہے ہیں، سامان حرب جمع کر رہے ہیں، گھوڑوں پر زین ڈال چکے ہیں اور اس کے بعد ہم بھی نکل رہے ہیں، انشاءاللہ کہیں دم نہ لیں گے، والسلام۔ سلیمان بن سرد نے خط پڑھ کر اپنے اصحاب کو سنایا تو سب بہت خوش ہوئے کہ ایک جمعیت جو ہے وہ جمع ہو گئی ہے۔ تو سعد بن حذیفہ بن یمان کو جو خط بھیجا تھا، اسی خط کی نقل مسنہ بن عبدی کو بھی سلیمان بن سرد نے دبیان بن تمیمی کے ہاتھ روانہ کی۔ مسنہ نے اس کا جواب لکھا کہ میں نے تمہارے خط کو پڑھا اور سب بھائیوں کو بھی پڑھ کر سنایا، سب نے تمہاری رائے کی ستائش کی اور تمہاری بات کو قبول کیا، انشاءاللہ ہم سب لوگ اسی وقت جو کہ تم لوگوں نے مقرر کیا ہے کہ وہ 65 ہجری میں مقام نخیلہ جو انہوں نے بتایا تھا وہاں جمع ہونا ہے، تو ہم جو ہے انشاءاللہ تعالی اس مقام پر پہنچیں گے۔ تو انہوں نے بھی اس خط کا جواب جو ہے وہ اس طرح دیا۔ حضرت حسین کی شہادت کے بعد 61 ہجری میں ان لوگوں نے اپنا کام شروع کر دیا تھا، آلات حرب و سامان جنگ کے جمع کرنے میں مشغول تھے، کیونکہ کام آپ نے بڑی پوشیدگی سے کرنا تھا، کیونکہ ہر طرف جو ہے وہ بنو امیہ کا دور دورہ تھا، کھل کر تو آپ کر نہیں سکتے تھے۔ تو لوگ ان سے ملتے جاتے تھے، قوم کے بعد قوم ان کی شریک ہوتی جاتی تھی، وہ لوگ اس کام میں لگے رہے یہاں تک کہ ربیع الاول 64 ہجری کی ہجری آ گئی۔ یہی وہ زمانہ تھا کہ جب یزید جو ہے وہ مر گیا۔ امام حسین کے قتل ہونے میں اور یزید کے ہلاک ہونے میں 3 برس اور 2 مہینے اور 4 دن کا فصل ہے۔ تو اس وقت ابن زیاد امیر عراق بصرہ میں تھا، کوفے میں اس کی طرف سے عمر بن حریث مخزومی تھا۔ سلیمان بن سرد کے پاس شیعوں نے آ کر کہا وہ فرعون تو مر گیا اور اس وقت حکومت کمزور ہو رہی ہے، آپ کی رائے ہو تو ابن حریث پر حملہ کر کے دار الامارہ سے ہم لوگ اسے نکال دیں، اس کے بعد خون حسین کا بدلہ لینا شروع کریں اور ان کے قاتلوں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر نکالیں، لوگوں کو اہل بیت کی طرف آ جانے کی دعوت دیں جو کہ مظلوم اور اپنے حق سے محروم ہیں۔ اس باب میں
لوگوں نے پھر بہت اصرار کرنا شروع کیا. سلیمان بن سورت نے کہا کہ دیکھو ابھی جلدی نہ کرو, ٹھہرو, جو بات تم کہتے ہو اس پر میں غور کر چکا ہوں. میں دیکھتا ہوں کہ قاتلان حسین روسائے کوفہ اور شہ سواران عرب میں سے ہیں, اور انہیں اس سے اور انہی سے اس خون کا انتقام لینا چاہیے. اگر ان کو تمہارے ارادے کا حال معلوم ہو گیا اور یہ سمجھ گئے کہ تم انتقام لینا چاہتے ہو تو وہ بہت سختی سے تمہارے خلاف اٹھیں گے, اور جو لوگ اس وقت میرے تابعین میں سے ہیں میں ان کے باب میں بھی غور کر کے دیکھا, یہ اگر اٹھ کھڑے ہوئے تو انتقام نہ لے سکیں گے, اپنے دل کو ٹھنڈا نہ کر سکیں گے, اپنے دشمن کو ضرر نہ پہنچا سکیں گے, اور خود سب کے سب قتل ہو جائیں گے, اور ہماری جو اتنی لمبی پلاننگ ہے وہ سب ختم ہو جائے گی. ہاں وہ فرعون تو ہلاک ہو گیا لیکن ہمیں بڑے سمل کے آگے چلنا ہوگا. اچھا انہی دنوں میں عبیداللہ بن مری کا ایک خطبہ بھی ہمارے سامنے آتا ہے, بہت بڑا واعظ تھا, اور اس نے بھی ایک خطبہ دیا, اللہ کی حمد و ثنا بیان کی, اور پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر صلوات بھیجی, اور اس نے ایک خطبہ دیا, وہ بھی ایک بڑا طویل خطبہ ہے. اگر آپ اس کو پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ تاریخ طبری کی جلد نمبر 4 حصہ اول پیج نمبر 309-310 پر اس کو ملاحظہ کر سکتے ہیں. تو اسی طرح جو ہے عمارت کوفہ پر عبداللہ بن یزید کا تقرر ہوا تو یزید کے ہلاک ہو جانے کے بعد لوگوں نے عمر بن حریث پر حملہ کر دیا اور دار العمارہ سے اسے نکال دیا, اور ببا کے حاکم بنانے پر راضی ہو گئے, اور اسے جو ہے وہ گوبر کا گیند کہتے تھے. بہرحال یہی لوگوں کو نماز پڑھایا کرتا تھا, اور ابن زبیر سے اس نے بیعت بھی کر لی تھی. تو سلیمان بن سورت کے اصحاب برابر اہل شہر میں سے شیعہ وغیرہ سب کو دعوت دیا کرتے تھے, اور بہت لوگ ان کے تابع ہو چکے تھے. لیکن موت یزید کے بعد زیاد ابن سورت کی طرف اہل شہر دوڑنے لگے. یزید کو ہلاک ہوئے ابھی 6 مہینے گزرے تھے کہ رمضان کی 15 تاریخ جمعے کے دن مختار کوفے میں وارد ہوا, اور 22 تاریخ جمعے کے دن عبداللہ بن یزید حاکم کوفہ ہو کر ابن زبیر کی طرف سے کوفے میں آیا. یہی شخص سرحد و جنگ و جدال کا بھی امیر تھا, اور اسی کے ساتھ خراج کوفہ پر امیر ہو کر ابراہیم بن عارج ابن زبیر کی طرف سے آیا تھا. اچھا یہاں پر عبداللہ بن یزید سے 8 دن پہلے مختار کوفے میں آ گیا, مگر تمام رؤسائے شیعہ ابن سورت کے پاس جمع تھے, کوئی مختار کے پاس نہیں آیا. مختار شیعوں کو دعوت دیتا تھا کہ میرے پاس خون حسین کا انتقام لینے آؤ, وہ جواب دیتے تھے کہ ہم سلیمان بن سورت کے ساتھ ہیں اور سب نے انہی کی اطاعت اختیار کر لی ہے, انہی کے پاس ہم جمع ہوتے ہیں, اور اب ہم انہی کو اپنا امیر مانتے ہیں. تو اس وقت اس نے کہا کہ بھئی دیکھو میں مہدی وقت محمد بن حنفیہ کے پاس سے آیا ہوں, مجھے انہوں نے اپنا وزیر اور امین اور معتمد بنا کر لوگوں کے پاس بھیجا ہے. شیعوں سے اسی طرح کی باتیں کرتے کرتے آخر اس نے کچھ لوگوں کو ادھر سے توڑ لیا, وہ اس کی تعظیم کرنے لگے, اس کی بات سننے لگے, اس کے حکم کے منتظر رہنے لگے, مگر بڑی جماعت شیعوں کی ابن سورت کے ساتھ تھی. اس سبب سے مختار اپنے کام میں ابن سورت کو بہت بڑا مزاحم و مانے سمجھتا تھا, اور اسی کو تاریخ طبری میں بھی نقل کیا گیا ہے جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 311 پر. وہ اپنے اصحاب سے کہا کرتا تھا کہ تمہیں معلوم بھی ہے اس شخص کا یعنی کہ سلیمان بن سورت کا کیا ارادہ ہے؟ ان کا ارادہ یہ ہے کہ وہ لڑنے کو نکلیں, اپنے تئیں بھی قتل کریں ہوں اور تمہیں بھی قتل کریں, نہ ان کو جنگ و جدال کا تجربہ ہے نہ اس کے فن کا علم ہے. اسی زمانے میں یزید بن شیبانی نے عبداللہ بن یزید سے جا کر کہا کہ لوگ یہ کر رہے ہیں کہ یہاں شیعہ ابن سورت کے ساتھ تم پر چڑھائی کر کے تمہیں جو ہے وہ پیچھے کی طرف دھکیل دیں گے, یہاں سے ہٹا دیں گے, اور ایک چھوٹا گروہ ان لوگوں کا بھی ہے جو مختار کے ساتھ ہے, اور مختار ابھی چڑھائی کرنے کا ارادہ نہیں رکھتا, ابھی وہ منتظر ہے, دیکھتا ہے کہ سلیمان بن سورت کے خروج کا کیا انجام ہوتا ہے. ان کے پاس ساز و سامان سب تیار ہے, وہ انہی دنوں میں خروج کیا چاہتے ہیں, اگر مناسب سمجھو تو اپنے اہل شرطا کو اور سپاہ کو اور شرفائے قوم کو جمع کر کے ہم تم سب کے ساتھ سلیمان بن سورت کے پاس چلیں, اور ان کے مکان پر پہنچ کر انہیں اپنے پاس بلاؤ, اگر وہ چلے آئے تو چلے آئے, یا اگر وہ لڑنے پر آمادہ ہوں تو ان سے لڑ لو, فوج تو تمہاری آمادہ ہے, پیکر ہے اور پھر بالکل تیار ہے, تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اگر تم ایسا کرنا چاہتے ہو تو کرو. عبداللہ بن یزید نے کہا کہ بھئی ہمارے ان کے درمیان خدا انصاف کرے گا, وہ ہم سے لڑیں گے, وہ ہم سے تعرض نہ کریں گے تو ہم بھی ان سے پیچھے نہیں ہٹیں گے, یہ تو بتاؤ کہ ان کا مطلب کیا ہے. شیبانی نے کہا کہ بھئی لوگ یہ چرچا کر رہے ہیں کہ وہ امام حسین ابن علی کے خون کا انتقام لینے والے ہیں. اس نے کہا کہ کیا حسین ابن علی کو میں نے قتل کیا ہے؟
اس پر خدا لعنت کرے۔ شیبانی نے کہا کہ سلیمان بن سرت اور ان کے اصحاب یہ ارادہ رکھتے ہیں کہ کوفے پر قبضہ کر لیں۔ عبداللہ بن یزید یہ سن کر گھر سے نکلا، ممبر پر جا کر خطبہ پڑھا، حمد و ثنا الہی بیان کی۔ اس کے بعد کہا کہ بھائی مجھے خبر ملی ہے کہ اہل شہر میں سے ایک گروہ نے ہم پر خروج کرنے کا ارادہ کیا ہے۔ میں نے پوچھا کہ آخر وہ چاہتے کیا ہیں؟ معلوم ہوا کہ امام حسین ابن علی کے خون کا بدلہ چاہتے ہیں۔ خدا ان لوگوں پر رحم کرے، واللہ مجھے ان کے گھروں کا ایک ایک کا پتہ بتایا گیا، مجھ سے یہ کہا گیا کہ ان لوگوں کو گرفتار کر لوں، مجھے مشورہ دیا گیا کہ ان کے خروج کرنے سے پہلے میں ان سے جنگ کی ابتدا کر دوں۔ میں نے اس بات کو نہ مانا اور کہہ دیا کہ وہ مجھ سے لڑیں گے تو ان سے لڑوں گا، وہ مجھ سے تعرض نہ کریں گے تو میں ان سے تعرض نہ کروں گا۔ آخر وہ مجھ سے کیوں لڑنے لگے؟ واللہ خدا کی قسم نہ میں نے حسین ابن علی کو قتل نہیں کیا، نہ ان کے قاتلوں کے ساتھ شریک ہوا، ان کے قتل ہو جانے کا تو مجھے غم ہوا۔ خدا ان پر رحمت نازل کرے، ان لوگوں کے لیے امان ہے، یہ علانیہ خروج کریں، چلے پھریں۔ جس نے حسین سے قتال کیا اس سے لڑنے کو روانہ ہوں، وہ بھی تو ان سے لڑنے کو آ رہا ہے۔ میں تو قاتل حسین کے مقابلے میں انہی لوگوں کی مدد کروں گا، یہی ابن زیاد تو حسین کا قاتل ہے، اسی نے تمہارے اقران و امثال و بہترین قوم کو قتل کیا، وہ تم سے لڑنے کو چلا آ رہا ہے۔ تو جسر بنج سے ایک رات کی راہ پر جو اس سے ملنا چاہے مل سکتا ہے، اس سے لڑنا اور سامان جنگ کرنا اس بات سے افضل و اولا ہے کہ تم لوگ آپس میں لڑنے لگو، تم میں سے ایک دوسرے کو قتل کرے، ایک دوسرے کا خون بہائے۔ کل تمہارا دشمن تمہارے سر پر آ رہا ہے تو دیکھو کہ تمہاری قوت آپس میں نہ ٹوٹ پائے۔ واللہ خدا کی قسم یہی تو تمہارے دشمن کی آرزو ہے کہ تم آپس میں لڑ پڑو، تم آپس میں مت لڑنا اور جا کر اس سے لڑنا۔ تو یہ تقریر سن کر ابراہیم بن محمد بن طلحہ نے کہا کہ ایہا الناس، اے لوگوں، اس خوشامدی صلح جو کی باتوں سے دھوکے میں نہ آنا، تلوار چلنے اور فتنہ و فساد کے برپا ہونے سے غافل نہ ہونا۔ واللہ اگر کوئی ہم پر خروج کرے گا تو ہم اسے ضرور قتل کریں گے۔ اگر ہمیں معلوم ہو جائے کہ لوگ ہم پر خروج کرنا چاہتے ہیں تو ہم باپ کو بیٹے کے بدلے اور بیٹے کو باپ کے بدلے گرفتار کر لیں گے، ہم قرابت دار کے عوض میں قرابت دار سے مواخذہ کریں گے اور کار گزار کو کار فرما کے عوض ماخوذ کریں گے۔ بہرحال اس نے بھی ایک لمبی چوڑی تقریر کی۔ مسیب یہ سن کر اس پر جھپٹ پڑے، گفتگو اس کی قطع کر دی اور کہا کہ او بیت توڑنے والوں کے نطفے، تو ہمیں اپنی تلوار سے اور فتنہ پردازی سے ڈراتا ہے، خدا کی قسم تجھ میں تو اتنی بھی لیاقت نہیں کہ تو ہم سے بغض رکھتا، تیرے باپ دادا ہمارے ہی ہاتھوں سے مارے گئے۔ خدا کی قسم مجھے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ تیرے باپ دادا جہاں ہیں وہیں تجھے بھی وہاں پر شہر والے پہنچا دیں گے، اسی طرح خدا تجھے شہر سے نکالے گا۔ اور امیر تم نے بہت ٹھیک بات کہی، واللہ میں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ انتقام پر آمادہ ہیں وہ تمہارے خیر خواہ ہیں اور تمہارے قول کے سننے والے ہیں۔ ابراہیم نے کہا واللہ یہ تو مارا جائے گا۔ تو ابراہیم بن محمد بن طلحہ کا موقف آپ کے سامنے آیا، عبداللہ بن یزید کا موقف آپ کے سامنے آیا، اور مسیب کا موقف بھی آپ کے سامنے آیا۔ دوبارہ انہوں نے پھر بڑی طویل بات کی، ایک ایک جملہ تو میں یہاں پر آپ کے سامنے نہیں بیان کر رہا ہوں کیونکہ پھر وہ بہت زیادہ طویل بات ہو جائے گی۔ تو بہرحال یہ چند اور معاملات تھے جو اس زمن میں پیش آئے۔ اچھا، پھر تاریخ طبری میں ہمارے پاس ایک بات یہ بھی آتی ہے کہ مختار کا ابن سرت سرت سے ایک حسد کا رشتہ قائم ہوا، اور اسی سبب سے سلیمان بن سرت کا وجود مختار پر بہت گرا گزرا، کیونکہ زیادہ تر لوگ جو ہے وہ سلیمان بن سرت کے ساتھ تھے اور بہت ہی کم لوگ، قلیل لوگ مختار کے ساتھ تھے۔ تو وہ خروج کیا چاہتے تھے، مختار چاہتا تھا کہ ابھی ذرا حرکت نہ کرے، ذرا سی چھڑ بھی نہ نکالے، چاہتا تھا دیکھ لے کہ ابن سرت کا کیا انجام ہوتا ہے۔ اسے فکر تھی کہ تمام شیعہ اس کے ساتھ ہو جائیں تو اس کا مقصود اچھی طرح حاصل ہو۔ ابن سرت نے جب خروج کیا اور وہ جزیرے کی طرف روانہ ہوئے، تو بہرحال یہ ایک اور چند باتیں آتی ہیں۔ تو چلتے چلتے اب ہم پہنچ گئے 65 ہجری کے واقعات تک۔ 65 ہجری، توابین کا، توابین ان کو کہتے ہیں جو تائب ہوئے، جنہوں نے توبہ کی اور اللہ کو راضی کرنے کے لیے اور قاتلین حسین سے بدلہ لینے کے لیے نکلے، نادم ہوئے، اس لیے ان کو توابین کی جماعت کہتے ہیں۔ تو سلیمان بن سرت نے جب روانگی کا قصد کیا تو اپنے اصحاب میں جو بزرگان قوم تھے ان کو بلایا، وہ سب جمع ہو گئے۔
ربیع الآخر 65 ہجری کا چاند دیکھ کر وہ سب لوگوں کو لے کر روانہ ہوئے. وہ پہلے ہی سے گروہ توابین کو اسی شب کو خروج کرنے کی اطلاع دے چکے تھے اور نخیلہ کو لشکر گاہ بھی مقرر کر چکے تھے. ابن سرد نے یہاں آ کر تمام لشکر کو پھر کر دیکھا, لوگ انہیں کم معلوم ہوئے تو حکیم بن کندی اور ولید بن کلانی کے ساتھ تھوڑے تھوڑے سوار کر کے حکم دیا کہ تم دونوں شہر میں جا کر حسین کا انتقام لینے والوں دوڑو کہہ کر پکارو اور بڑی مسجد تک پکارتے ہوئے چلے جاؤ. اور یہ دونوں روانہ ہوئے اور جو حکم ملا تھا اسے بجا لائے. خلق خدا میں سے پہلے جن لوگوں نے یہ نعرہ بلند کیا یہی دونوں لوگ تھے. جب یہ دونوں بنی کثیر کے محلے میں پہنچے وہاں ان کی آواز ایک شخص نے سنی, اس کا نام تھا عبداللہ بن خازم. یہ ان لوگوں میں سے نہ تھا جو توابین کے پاس آمد و رفت رکھتے تھے یا ان سے نصرت کا وعدہ کر چکے تھے. آواز سنتے ہی اٹھ کھڑا ہوا, کپڑے پہنے, ہتھیار منگائے, گھوڑے پر زین رکھنے کا حکم دیا. سہلہ بنت صبرہ اس کی بیوی نہایت ہی حسین و جمیل خوبصورت عورت تھی, یہ بھی اسے بہت چاہتا تھا. کہنے لگا, کیا تمہیں جنون ہوا ہے؟ کہا, جنون ہرگز نہیں, میں نے وہ آواز سنی جو حق کی طرف بلاتی ہے. اب میں اس آواز کے ساتھ ہوں, میں اس شخص کے خون کا انتقام ضرور لوں گا. اور اس نے کہا, اپنے اس بچے کو کس پر چھوڑ کے جاتے ہو؟ جواب دیا, خدا وحدہ لا شریک کے حوالے کر کے جاتا ہوں. خداوند اپنی بیوی اور بچے کو تیرے سپرد کرتا ہوں, تو ان کی حفاظت کرنا. یہ کہہ کر گھر سے نکلا اور توابین میں جا کر شامل ہو گیا. عورت اس کی رونے لگی اور اس کے گھر کی سب عورتیں اس کے پاس جمع ہو گئیں. اس کے بچے کا نام عزرا تھا, یہ زندہ رہا اور مصعب بن زبیر کے ساتھ مارا گیا. ابن سرد کے بھیجے ہوئے سوار رات کو کوفے میں پکارتے پھرے رات گئے مسجد کی طرف آئے. یہاں بہت لوگ نماز پڑھ رہے تھے. انہوں نے جب یہ نعرہ بلند کیا مسجد کے نمازیوں میں, ابو عزہ قابدی نے اس نعرے کو سن کر کہا اور پوچھا کہ یہ سب لوگ کہاں جمع ہوئے؟ کہا کہ نخیلہ میں. ابو عزہ وہاں سے نکل کر گھر میں آ کر ہتھیار لگائے اور سوار ہو کر ہوا گھوڑا منگایا, اور اس کے بعد وہ بھی وہاں سے نکلا. اس کے گھر والوں نے بھی اسے روکا لیکن وہ بھی چل پڑا. ابن سرد کا توابین کی کمی پر پھر اظہار افسوس ہوا کہ بھئی دیکھیں, ابن سرد کہنے لگا کہ سبحان اللہ, 16,000 میں سے صرف 4,000 ہی آئے ہیں. 16,000 کی کمٹمنٹ تھی اور آئے صرف 4,000 ہیں. حمید بن مسلم نے کہا کہ واللہ مختار تمہاری طرف لوگوں کو توڑ رہا ہے. 3 دن پیشتر کا ذکر ہے کہ مختار کے پاس میں موجود تھا, کچھ لوگوں کو میں نے کہتے سنا کہ اب ہماری جمعیت میں پورے 2,000 ہو گئے. یہ سن کر ابن سرد نے کہا کہ اچھا یہی صحیح, پھر بھی تو 10,000 آدمی ایسے ہیں جو نہ ادھر آئے نہ ادھر گئے. کیا وہ لوگ ایمان نہیں رکھتے؟ کیا وہ لوگ خدا سے نہیں ڈرتے؟ کیا وہ لوگ خدا کو بھول گئے؟ ہم سے جو عہد و پیمان کیا تھا اسے بھلا دیا ہے. ہم ضرور جہاد کریں گے, ہم ضرور نصرت کریں گے. ابن سرد 3 دن تک نخیلہ میں ٹھہرے رہے, اپنے بھروسے کے لوگوں کو ان سب لوگوں کے پاس بھیجتے رہے جو عین وقت پر ان سے الگ ہو گئے تھے. اب مسیب نے اٹھ کر ابن سرد کو کہا کہ بھائی رحمک اللہ, اللہ تجھ پہ رحم کرے, جو شخص آیا ہے اس کو کیا نفع ہوگا؟ بس وہی لوگ آپ کے ساتھ قتال کریں گے جو دل سے شریک ہوئے. اب آپ اپنے کام میں کسی کا انتظار نہ کریں, اب آپ آگے بڑھیں. ابن سرد نے کہا کہ واللہ کیا خوب بات تم نے کہی. یہ کہہ کر اٹھ کھڑے ہوئے اور ایک عربی کمان پر سہارا دے کر لوگوں کو اس طرف خطاب کیا. ایوہ الناس, جو لوگ رضاء خدا اور جزائے آخرت کے خیال سے شریک ہوئے ہیں وہ ہمارے ہیں, ہم ان کے ہیں, ان پر خدا کی رحمت ہو حیات میں بھی اور موت میں بھی. اور جو لوگ دنیا کی حوس رکھتے ہیں وہ سن لیں کہ خوشنودی پروردگار عالم کے سوا نہ ہمیں مال غنیمت ملنے والا ہے, نہ ہمارے پاس کوئی بہت زیادہ مار و دولت ہے. تو ایک تقریب کی انہوں نے. ابن سرد جو ہے وہ روانہ ہونے کو تھے کہ عبداللہ بن نفیل ان کے پاس آئے, پہلے یہ مشورہ دیا کہ ابن زیاد کے مقابلے میں روانہ ہو. اس پر ابن سرد اور ان کے رؤسائے لشکر نے کہا کہ بھئی عبداللہ نے بہت اچھی رائے دی ہے کہ ہمیں ابن زیاد کی طرف جانا چاہیے, جس نے ہمارے امام کو قتل کیا اور اسی کے سبب سے مصیبت ہم پر نازل ہوئی. عبداللہ نے ابن سرد سے تمام رؤسائے اصحاب اب یہ کہا کہ بھئی میری ایک رائے ہے اور ہے, اور اگر ثواب پر ہے ٹھیک ہے تو حق تعالیٰ کی توفیق ہے, اگر خطا پر ہے تو میری جانب سے ہے. اپنی جان کی قسم میں تم سے خیر خواہی کا ایک کلمہ کہوں گا اور وہ کلمہ کہے بغیر رکوں گا نہیں, چاہے ثواب پر ہو یا خطا پر. ہم لوگ اس لیے نکلے ہیں کہ حسین کے خون کا بدلہ لیں. حسین کے قاتل کوفے میں ہیں, عمر بن سعد نہیں ہیں. کوفے کے رؤسائے محلہ اور بزرگان قبیلہ ان قاتلوں میں ہیں. ان قاتلوں اور دشمنوں کو یہاں چھوڑ کر کہیں اور ہم کیوں جائیں؟ ابن سرد نے لوگوں سے پوچھا, کہو تم کیا کہتے ہو؟ واللہ یہی رائے بہت اچھی ہے جو بات عبداللہ نے کہی, وہی ٹھیک ہے. واللہ اگر شام کی طرف ہم لوگ جائیں گے تو قاتلان حسین میں سے ابن زیاد کے سوا کسی کو بھی نہ پائیں گے. جن کو ہم ڈھونڈتے ہیں وہ سب تو یہی موجود ہیں اسی شہر میں.
تو ابن سرد نے کہا کہ بھئی میں تمہارے لیے یہ مناسب نہیں سمجھتا جس نے تمہارے امام کو قتل کیا، جس نے ان پر لشکر کشی کی، جس نے یہ کہا کہ میں انہیں بغیر اس کے امان نہیں دوں گا کہ گردن جھکا کر میرے حکم پر چلے آئے، جس طرح میرا جی چاہے اس طرح ان سے پیش آؤں، وہ یہی فاسق عبید اللہ بن زیاد ہے۔ اب بسم اللہ کہہ کر اس کے مقابلے کے لیے روانہ ہو، اگر خدا نے اس پر ہمیں غلبہ عطا کیا تو اس کے بعد جو لوگ رہ جائیں گے ان کی کیا حقیقت رہتی ہے۔ بہرحال اس نے ایک طویل خطبہ دیا، عبداللہ اور ابراہیم کی ابن سرد سے ملاقات ہوئی۔ اس زمن میں عبداللہ اور ابراہیم کو ابن سرد کے خروج کرنے کی خبر پہنچی، وہ یہ سوچے کہ ان کے پاس چل کر سمجھانا چاہیے کہ ابھی ٹھہرے رہیں، ہم سب ساتھ مل کر بڑی قوت سے دشمن کا مقابلہ کریں گے، اگر اس بات کو ابن سرد نے نہ مانا تو ان سے کہیں گے کہ اتنا توقف کریں کہ ہم بھی ایک لشکر تیار کر کے آپ کے ساتھ مل جائیں، دشمن سے مقابلہ ہو تو جمعیت عظیم ہو، امید ہے کہ اس ملاقات میں خدا ایسی صورت نکالے جس میں آپ کی بہتری ہو۔ ابن سرد نے کہا اچھا آؤ۔ وہ آئے، پھر رفاعہ بجلی سے کہا کہ بھئی ان دونوں لوگوں نے یہ کہلا بھیجا ہے، تم اٹھو اور لشکر کو اچھی طرح تیار کر لو۔ اور سلیمان ابن سرد نے رؤسائے اصحاب کو بلا بھیجا، سب آ کر ابن سرد کے ارد گرد بیٹھ گئے۔ ایک ساعت گزری ہوگی کہ عبداللہ شرفاء کوفہ اہل شرطہ و مروان جنگ آزما کے ساتھ اور ابراہیم اپنے اصحاب کے مجمع میں یہاں وارد ہوئے۔ یہاں آنے سے بیشتر عبداللہ ان لوگوں سے جو قتل حسین میں شریک تھے کہہ رہا تھا کہ میرے ساتھ ان میں سے کوئی نہ آئے، مبادہ توابین ان کو دیکھ کر حملہ کر بیٹھے، اور عمر بن حریث سے کہہ آیا تھا کہ مجھے آنے میں دیر ہو تو ظہر کی نماز لوگوں کو تم پڑھا دینا۔ اور جب سے سلیمان بن سرد نے نخیلہ کو لشکر گاہ بنایا تھا، عمر بن سعد رات کو اپنے گھر میں نہیں رہتا تھا، دار العمارہ میں عبداللہ کے پاس آ کر سویا کرتا تھا۔ اسے خوف تھا کہ لوگ اس کے گھر میں آ کر خانہ جنگی نہ کرے اور وہ غفلت اور بے قبری میں قتل نہ ہو جائے۔ یہ دونوں جب ابن سرد کے پاس پہنچے، اب پہلے عبداللہ نے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کی، پھر یہ کہا کہ بھئی مسلمان مسلمان بھائی ہوتے ہیں، ایک بھائی دوسرے بھائی کے ساتھ خیانت نہیں کرتا، اسے دھوکہ نہیں دیتا، تم سب لوگ ہمارے بھائی ہو، ہمارے ہم وطن ہو، اہل شہر میں محبوب ترین ہو، تو ہم کو اپنے غم میں مبتلا نہ کرو، اپنی رائے پر ہم سے اصرار نہ کرو، ہم سے علیحدہ ہو کر ہماری جماعت کو نہ توڑو، جب تک ہم لوگ جنگ و جدال کا سامان نہ کر لیں تم لوگ بھی ہمارے ہی ساتھ رہو، جب ہم دیکھیں گے کہ دشمن شہر کے قریب آ گیا ہے تو ہم تم دونوں اپنے اپنے لشکر کے ساتھ نکلیں گے اور ان سے قتال کریں گے۔ ابن سرد نے کہا کہ بھئی تمہارے پاس واپس چلے جانے کے بعد بھی اس بات کا مجھے خیال رہے گا اور انشاءاللہ تم کو اس کا جواب پہنچے گا۔ اب عبداللہ ابراہیم نے کہا کہ اچھا اگر تم لوگ فوج شام کے آنے تک ہمارے پاس ٹھہر جاؤ تو مقام جوخی کا خراج تمہارے اور تمہارے اصحاب کے لیے ہم مخصوص کر دیں گے۔ اچھا اسی طرح بصرہ اور مدائن کے شیعوں نے جو شریک ہونے کا وعدہ کیا تھا وہ ابھی تک نہیں آئے تھے، کچھ لوگ ان کو ملامت کرنے لگے۔ سلیمان نے کہا کہ ان کو تمہارے نکلنے کی اور روانگی کی خبر نہ ہوئی ہوگی، ورنہ وہ بھی ضرور آتے، ملامت نہ کرو۔ اب سلیمان ابن سرد خطبہ پڑھنے کو کھڑے ہوئے تو ایک طویل خطبہ پڑھا انہوں نے۔ بہرحال ربیع الآخر 65 ہجری 65 ہجری کی پانچویں کو یہ لوگ رات کو روانہ ہوئے۔ نخیلہ سے روانہ ہونے کے بعد سلیمان ابن منقذ کو حکم دیا کہ پکار کر کہہ دیں کہ سب لوگ دیر عور میں جا کر رہیں۔ لوگ دیر عور میں رہے اور بہت سے لوگ ساتھ سے الگ ہو گئے، یہاں سے روانہ ہو کر اقصاص مالک پر جو کنارے فرات پر واقع ہے سب نے قیام کیا، وہ اسے مقام بنایا۔ یہاں لشکر کا جائزہ لیا گیا تو معلوم ہوا کہ 1000 آدمی کم ہو گئے۔ سلیمان نے کہا جو لوگ ساتھ چھوڑ کے چلے گئے ان کا تمہارے ساتھ رہنا مجھے گوارا ہی نہیں، وہ ساتھ ہوتے تو اور تباہی مبتلا کرتے، اللہ تعالیٰ کو ان کا نہ آنا ہی پسند تھا۔ پھر اس منزل سے بھی رات کو یہ لوگ روانہ ہوئے، صبح ہوتے قبر حسین پر پہنچے، ایک رات دن وہیں قیام کیا، آپ کے لیے استغفار کرتے رہے اور صلوات پڑھتے رہے۔ یہ لوگ جب قبر کے سامنے پہنچے ہیں تو ایک شور نالہ و زاری کا بلند ہوا، ایسا گریا و بکا کہ دن کا سسما معلوم ہوتا تھا۔ بارہ سلیمان بن سرد نے دعا کی کہ اے خداوند، حسین رضی اللہ تعالی عنہ شہید بن شہید، مہدی صدیق بن صدیق پر رحمت نازل فرما، خداوند تو شاہد رہنا کہ ہم سب انہی کے دین پر ہیں اور انہی کے راہ کے سالک ہیں۔ اور اس کے بعد ایک طویل خطبہ دیا گیا، اور اس کے بعد اب سلیمان نے ان لوگوں کے ساتھ قبر کو گھیر لیا اور کہا کہ شکر ہے اس پروردگار کا، جسے منظور ہوتا تو حسین کے ساتھ شہید ہو جانے کی فضیلت ہم کو بھی عطا کرتا، خداوند جب ان کے ساتھ شہید ہونے سے ہم کو محروم رکھا تو ان کے بعد ان کی راہ میں شہید ہونے سے ہم کو محروم نہ رکھا۔ عبداللہ بن یزید نے سلیمان کو ایک خط لکھا،
اور محل بن خلیفہ کے ہاتھ روانہ کیا۔ محل نے خیارہ میں پہنچ کر سلیمان سے ملاقات کی۔ سلیمان اپنے اصحاب سے آگے نکل آئے تھے، سب جانتے تھے کہ انہوں نے سب پر سبقت کی۔ محل خط لے کر پہنچا تو سلیمان ٹھہر گئے، حضرت ساتھ والوں سے بھی اشارہ کیا، وہ بھی ٹھہر گئے۔ خط پڑھا گیا تو لکھا تھا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ خط عبداللہ بن یزید کی طرف سے سلیمان بن سرد اور سب اہل اسلام کے نام ہے جو ان کے ساتھ ہیں۔ السلام علیکم، تم لوگوں کو یہ خط ہوا خائی اور مہربانی کی راہ سے لکھا گیا ہے۔ ہاں، ایسے بھی ہوا خواہ ہوتے ہیں جن پر دغا شعار ہونے کا گمان ہوتا ہے، دغا شعار بھی ایسے ہوتے ہیں جن پر ہوا خواہ محب ہونے کا گمان ہوتا ہے۔ مجھے خبر ملی ہے کہ تھوڑے سے لوگوں کو لے کر ایک لشکر امبو سے مقابلہ کرنے کو تم روانہ ہوئے ہو۔ اے ہماری قوم کے لوگوں، میری ہوا خواہی کو فریب نہ سمجھو، مجھ سے مخالفت نہ کرو، میرا خط پہنچتے میری طرف اپنے رخ کو پھیر دو، خدا تمہارے رخ کو اپنی اطاعت کی طرف اور تمہاری پشت کو اپنی مصیبت کی طرف پھیر دے، والسلام۔ ابن سرد اور ان کے اصحاب کے سامنے خط جب پڑھا گیا تو ابن سرد نے سب سے پوچھا کہ کہو کیا رائے ہے؟ انہوں نے جواب دیا، آپ یہ بتائیں، جب ہم اپنے شہر میں اپنے اہل و عیال میں تھے جب تو اس بات کو ہم نے نہ مانا، اب ہم یہاں آ کر اس بات کو مان کر پیچھے کی طرف لوٹیں، ایسا کیسے ہو سکتا؟ یہ لوگ وہاں سے پلٹ کر مقام حیت میں آ کر اترے اور سلیمان نے اس طرح خط کا جواب لکھا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ خط امیر عبداللہ بن یزید کو سلیمان بن سرد اور مومنین کی طرف سے ہے جو ان کے ساتھ ہیں، تمہارے خط کو ہم نے پڑھا اور مطلب اس کا ہم سمجھے، واللہ تم بہت اچھے امیر، اچھے حاکم، اچھے رئیس قوم ہو جس پر ہمیں اطمینان ہے، جسے مشورے میں ہم خیر اندیش سمجھتے ہیں، ہر حالت میں ہم جس کی ستائش کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں بڑے واضح طور پر فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مومنین سے ان کی جان و مال کا مول لے لیا ہے، اس قیمت پر ان کو بہشت ملے گی۔ تو بہرحال انہوں نے پوری آیت قرآن جو ہے وہ ان کو لکھ کر بھیجی، اس کے بعد کہا کہ اس قوم نے جس امر پر بیعت کی ہے انہیں بشارت اس کی ہو چکی ہے، گناہ عظیم سے وہ توبہ کر چکے ہیں، اب وہ خدا سے لو لگا چکے ہیں اور اسی پر بھروسہ کر چکے ہیں، اور جو اس کی مشیت ہے اس پہ راضی ہو چکے ہیں۔ خداوند تجھ پر ہم سب نے بھروسہ کیا ہے، تیری ہی طرف ہم آ رہے ہیں، تیری ہی طرف باز گشت ہے، والسلام۔ عبداللہ کو یہ خط پہنچا تو اس نے کہا کہ یہ لوگ مرنے ہی پر آمادہ ہیں، پہلی خبر تم یہی سن لینا کہ سب قتل ہو گئے، واللہ یہ اسی طرح قتل ہوں گے جیسے بزرگان اسلام۔ سلیمان بن سرد نے نہایت خوبی سے لشکر ترتیب دیا، قرقیسیہ کے قریب پہنچ کر سب اترے۔ زہر بن کلابی یہاں کا رئیس تھا، اس نے بستی کے دروازے بند کر لیے کہ یہ لوگ آنے نہ پائیں، خود بھی ان سے ملنے کے لیے باہر نہ آیا۔ سلیمان نے مسیب سے کہا کہ بھئی اپنے ابن عم کے پاس جاؤ اور کہو کہ ہم کو بازار کی چیزیں چاہیے، وہ ہمیں بھیج دے، ہم اس سے کچھ کام نہیں، ہمارا ارادہ تو ان ظالموں سے لڑنے کا ہے۔ مسیب قرقیزیہ کے دروازے پر آئے، کہا کھولو، کس لیے تم نے دروازہ بند کر لیا ہے؟ انہوں نے پوچھا تم کون ہو؟ کہنے لگے میں تو مسیب بن نجبہ ہوں۔ یہ سن کر زفر کا بیٹا حزیل اپنے باپ کے پاس آیا اور کہا کہ ایک شخص جو بہت خوش حیت ہے آپ کے پاس آنا چاہتا ہے۔ ہم نے پوچھا کہ من انتا، کون ہے تو؟ کہنے لگا میں مسیب بن نجبہ ہوں، تو مجھے ان لوگوں کا کچھ علم نہیں ہے۔ تو بہرحال زفر نے کہا کہ اے فرزند، تو نہیں جانتا یہ کون ہے، یہ شخص شہ سواروں میں سے ہے، تمام بنی مدر کے شرفاء، بنی مدر میں سے 10 شخصوں کا نام اگر لیا جائے گا تو ایک نام اس کا بھی ضرور ہوگا، اور پھر زاہد ہے، انہیں آنے دو۔ مسیب جب آئے تو زفر کے نے اپنے پہلو میں انہیں بٹھا لیا، بہت محبت سے ان کے حالات دریافت کیے۔ مسیب نے کہا بھئی تم نے کس لیے شہر کے دروازے بند کیے؟ واللہ ہم لوگوں کو تم سے کچھ مطلب نہیں، بس اس لیے ہم تمہارے مزاحم ہوئے کہ ان ظالموں اور بے ادبوں کے مقابلے میں تم ہماری اعانت کرو، بازار کی جو چیزیں ہماری ضرورت کی ہیں وہ ہمیں دے دو، ہم تمہارے حدود میں زیادہ نہیں ٹھہریں گے، ایک دن یا اس سے بھی کم۔ زفر نے کہا ہم نے اس لیے شہر کے دروازے بند کر دیے کہ اتنا معلوم ہو جائے کہ تم لوگ ہم سے متعرض ہونے کو آئے ہو یا کسی اور، واللہ جب تک ایسی مجبوری نہ ہو ہم کسی سے لڑنے میں عاجز نہیں ہیں۔ تو اس کے بعد ایک طویل گفت و شنید ہوئی، پھر وہاں ٹھہر کر زفر نے ان سے رخصت دی اور خدا سے دعا کی، ان لوگوں کا حافظ و مددگار اللہ تعالیٰ رہے، سب نے اس کی ستائش کی، اسے دعائیں دی۔ سلیمان نے کہا کہ کیا اچھا مہمان نواز اے شخص تو ہے، ہم لوگوں کے اتر پڑنے کا احترام کیا اور ضیافت کا اہتمام کیا۔ اس کے بعد سلیمان بن سرد نے ایک خطبہ جہاد دیا۔ اس کے بعد سلیمان نے کہا میں قتل ہو جاؤں تو مسیب سب کا امیر ہے، مسیب بھی قتل ہو جائیں تو عبداللہ بن سعد، ان کے بعد عبداللہ بن وال، ان کے بعد رفاع سب کے رئیس ہوں گے، خدا اس شخص پر رحمت کرے جو اپنے عہد کو پورا کرتا ہے۔ مسیب نے 100 سوار ساتھ کر کے ابو جویریہ کو 120 سواروں کے ساتھ، اس طرح جو ہے یہ لوگ یہاں سے نکلے۔ ابو جویریہ سے کہا کہ جاؤ دیکھو سب سے پہلے جو شخص تم کو ملے میرے پاس لے آؤ۔ وہ گئے تو ایک عرابی مل گیا، ایک بدو مل گیا، گاؤں والا، گدے ہنگاتا ہوا جا رہا تھا تو اسے پکڑ کے لے آئے۔
تو مسیب نے عرابی سے پوچھا کہ بتاؤ ان لوگوں کے لشکروں میں کون سا لشکر ہم سے قریب تر ہے؟ کہا بھائی ابن ذوالقلعہ کا لشکر تم سے قریب تر ہے. اور اس لشکر کے رئیس میں اور حسین میں اس بات کا اختلاف ہو گیا ہے کہ حسین خود کو تمام جماعت کا سردار کہتا ہے اور ابن ذوالقلعہ نے کہا کہ تم مجھ پر سردار نہیں ہو سکتے. ابن زیاد کو دونوں نے اس باب میں لکھا ہے اور اس کے حکم کا انتظار کر رہے ہیں. ابن ذوالقلعہ کا لشکر تم سے ایک میل کے فاصلے پر پہنچ گیا ہے. یہ سن کر سب لوگ ابن ذوالقلعہ پر حملہ کرنے کے لیے روانہ ہوئے. ان کو خبر بھی نہ تھی کہ اچانک یہ لوگ جا پہنچے اور لشکر کے ایک پہلو پر حملہ کر دیا. وہ زیادہ دیر تک نہ لڑ سکے, بھاگنے کے لیے انہوں نے کچھ لوگوں کو قتل کیا اور بہت لوگوں کو زخمی کر دیا. وہ بہت سے چوپائے ان کے ہاتھ بھی آئے. اہل شام لشکرگاہ کو ان پر چھوڑ کر فرار ہو گئے اور جو جو چیزیں وہ آسانی اٹھا سکتے تھے اٹھا لی. اب مسیب نے واپس ہونے کی ندا کی, کہا تم نے فتح پائی ہے, غنیمت پائی ہے, صحیح و سالم رہے ہو, اب واپس چلو اور پلٹ کر سلیمان بن سورت کے پاس آؤ. ابن زیاد کو جب یہ خبر پہنچی تو اس نے فوراً حسین بن نمیر کو روانہ کیا. وہ 12,000 کا لشکر لے کر مقابلے میں آیا. جماعت الاولیٰ کی 22 تاریخ تھی, بدھ کا دن تھا. دونوں لشکر آپس میں صف بندی ہوئی. سلیمان نے اپنے میمنہ پر عبداللہ بن سعد کو, میسرہ پر مسیب کو مقرر کیا اور قلب لشکر میں خود رہا. حسین نے اپنے لشکر کو اس طرح مرتب کیا کہ جیلہ کو میمنہ پر اور ربیعہ غنوی کو میسرہ پر رکھا. اس کے بعد حملہ کر دیا. قریب آ کر سلیمان نے اور ان کے اصحاب کو عبد الملک بن مروان کی اطاعت اختیار کرنے کی دعوت دی. ان لوگوں نے اس سے خواہش کی کہ ابن زیاد کو ہمارے حوالے کر دو کہ ہم اسے اپنے بعض برادر ایمانی کے قصاص میں قتل کریں, اور عبد الملک کو معزول کر دو اور ہمارے شہروں سے ابن زبیر اور اس کے حامیوں کو نکال دو. ہم اپنے پیغمبر کے اہل بیت کی طرف خلافت کو منتقل کریں گے. اسی کے گھر سے نعمت و کرامت ہم کو حاصل ہوئی. انہوں نے ان کی بات نہ سنی. انہوں نے کہا کہنا نہ مانا, لڑائی شروع ہو گئی. سلیمان کے میمنہ نے شامیوں کے میسرہ پر حملہ کر دیا, کیونکہ جو رائٹ ونگ تھا وہ لیفٹ ونگ پہ حملہ کرتا تھا دوسروں کا, اور پھر اسی طرح الٹا ہوتا تھا کیونکہ وہ اپوزٹ ڈائریکشن میں تھے نا, اور اس طرح شکست دی. میسرہ نے ان کے میمنہ پر حملہ کیا. سلیمان نے قلب لشکر کے ساتھ ساری جماعت پر حملہ کیا. شامیوں کو شکست در شکست ہوئی. مجبور ہو کر اپنی لشکر گاہ میں واپس ہوئے. تاریخی شب تک اہل عراق برابر جو ہے وہ فتح یاب رہے. شامیوں کو ان کی لشکر گاہ تک پسپا کر کے اپنے لشکر میں واپس آ گئے. صبح کو ابن ذوالقلعہ 8,000 کا لشکر لے کر ان کی کمک کو پہنچ گیا تو ابن زیاد نے اسے گالیاں لکھیں, سخت سست کہا اور کہا تو نے احمقوں کی سی حرکت کی, اپنے لشکر کو اپنے مورچوں کو تباہ کیا, تجھے حسین کے پاس جانا چاہیے, وہی امیر جماعت ہے. ابن ذوالقلعہ اور اس سب اہل شام سفارا ہوئے. توابین اس دن اس طرح لڑے کہ جوان و پیر میں سے کسی نے ایسی جنگ نہ دیکھی ہوگی. نماز کے سوا کسی نے کوئی ذرا بھر قدم نہ لیا. شام کو لڑائی موقوف ہوئی. دونوں طرف کے بہت سے جنگجو زخمی ہو گئے. اس لشکر میں 3 شخص جو ہے وہ بہت ہی خوش بیان تھے, رفاعہ بجلی, صحیر مری اور ابو الجویریہ عبدی. رفاعہ برابر اہل میمنہ کو جہاد کی ترغیب دیتے رہے. ابو الجویریہ دوسرے دن کی لڑائی میں دن چڑھے تو زخمی ہو گئے اور اپنے بستر پر چلے آئے. صحیر تمام رات لشکر میں گشت کرتے رہے اور سب سے کہتے تھے اے بندگان خدا, کرامت و رضوان الہی کی تم کو بشارت ہو. اسی حالت میں صبح ہوئی. صبح کو ادھم باہلی 10,000 کا لشکر لے کر وارد ہوا. اسی وقت سے ہنگامے کا ایک عجیب و غریب بازار گرم ہوا کہ یہ تیسرا دن تھا جنگ کا, جمعے کا روز تھا. دن چڑھے تک بہت سخت جنگ ہوتی رہی. اس کے بعد اہل شام ہر طرف سے توابین پر ٹوٹ پڑے. سلیمان نے جو اپنے اصحاب کو اس مصیبت میں دیکھا تو گھوڑے سے اتر پڑے اور ندا کی بندگان خدا, جسے اپنے پروردگار سے ملاقات کرنا منظور ہو, جسے اپنے گناہ سے توبہ, اپنے عہد کو پورا کرنا مقصود ہو, میرے ساتھ آئے. یہ کہہ کر تلوار کو میان توڑ دی اور بہت سے لوگ ان کی آواز پر اتر پڑے اور تلواروں کی کاٹھیوں کو توڑ توڑ کر سب نے پھینک. اب انہوں نے ایسی شمشیر زنی کی کہ سب لوگ حملہ کرنے کو تلواریں سونک کر گھوڑوں سے کود پڑے. کاٹھیوں کو توڑ توڑ کر پھینک دیا. سواروں نے سواروں پر حملہ کیا. تلوار چلی اہل شام میں کشتوں کے پشتے لگا دیے اور بہت سے شامیوں کو زخمی کر دیا. حسین نے ان کے ثابت قدمی کو دیکھا تو اپنے پیادوں کو بھیجا اور تیر اندازوں کو حکم دیا کہ نشانہ بنائیں. اب سواروں نے اور پیادوں نے ان کو ہر طرف سے گھیر لیا. اس حالت میں سلیمان بن سورت قتل ہو گئے. ان کی شہادت ہوئی. ان کو یزید بن حسین نے تیر مارا, تیر کھا کر گرے, پھر حملہ کیا, پھر گرے. ان کے بعد مسیب نے عالم اٹھا لیا اور سلیمان سے خطاب کر کے کہا بھائی رحمت ہو خدا کی. اس کے بعد وہ آگے بڑھے اور مسیب نے علم لے کر حملہ کیا اور ایک ساتھ لڑتے رہے. اس کے بعد واپس آئے, پھر حملہ کیا اور لڑتے رہے. اسی طرح کئی دفعہ حملہ کیا, واپس آئے, پھر وہ بھی شہید ہو گئے. مسیب کے قتل ہونے کے بعد عبداللہ بن سعد نے لشکر کا علم اٹھایا اور کہا میرے دونوں بھائیوں,
یعنی کوئی اپنی جان دے چکا، کوئی انتظار کر رہا ہے۔ ان لوگوں نے کسی طرح کی تبدیل و تحریف نہیں کی۔ اس کے بعد وہ آگے بڑھے اور انہوں نے انہیں لوگوں کو قتال پر آمادہ کیا اور علم لے کر آگے بڑھے۔ اسی اثنا میں تین سوار وارد ہوئے، عبداللہ تائی کو کثیر مزنی اور سار حنفی، عبداللہ تائی کثیر مزنی اور سار حنفی۔ یہ تینوں سوار سعد بن حذیفہ بن یمان کے ساتھ 170 شخصوں میں اہل مدائن کے شامل تھے۔ سعد نے مدائن سے روانہ ہونے کے دن ان تینوں سواروں کو بھیجا تھا کہ آگے جاؤ اور ان کو بتاؤ کہ ہم بھی 300 سواروں کو لے کر تمہارے پاس آ رہے ہیں۔ تو جب یہ تینوں سوار اس میدان میں پہنچے اور یہ مسردہ سنایا تو عبداللہ بن سعد نے یہ سن کر جواب دیا کہ کاش وہ ہماری زندگیوں میں یہاں پہنچ گئے ہوتے۔ تو بہرحال اس کے بعد یہ جنگ چلتی رہی اور پھر اصل اس کا توابین کی جنگ کا اینڈ یہی ہوا کہ جو توابین کا لشکر تھا وہ سب کا سب ختم ہو گیا۔ لیکن میں اس کو، اس واقعے کو یہیں پر ختم کرتا ہوں کہ جہاں پر سلیمان بن سرد رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت ہوئی تو وہاں پر انہوں نے وفات پائی۔ اللہ تعالی ان سب پر اپنی کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔